أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين العبد المؤيد والرسول المصدق المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول ظلمهم وعداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. عزیزان محترم، عاشقان بزم ولایت، سرمستان بزم ولایت، برادران اہل سنت، آج کی اس گفتگو کے ساتھ سلسلہ مجالس کے آٹھویں مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. آیت مجیدہ، آیت تطہیر مسلسل آپ کے محضر میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. آج کی مجلس چونکہ سرکار وفاقی مجلس ہے، تو تذکرہ سرکار وفاقہ ہو، لیکن ابتداء مجلس میں یہ بات آپ سب کے گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ سرکار وفا کے تذکرے کے لیے یا کلام خدا چاہیے یا زبان حسین چاہیے. اس کے علاوہ تذکرہ سرکار وفا ممکن نہیں. میں قرآن کی تین آیتیں پڑھوں گا، تین دعائیں ہوں گی. ایک دعا حضرت زکریہ کی ہے، دوسری دعا حضرت ابراہیم کی ہے، اور تیسری دعا قرآن سے میں پڑھوں گا. مصداق آپ تلاش کریں گے. آج ہماری گفتگو عباس کی وضاحت حدیث سے نہیں ہوگی، آج ہماری گفتگو عباس کی وضاحت قرآن سے ہوگی. مولا آپ کے جذبات کو سلامت رکھے. سورہ آل عمران آیت نمبر 38، ہنالک دعا زکریہ ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ. زکریہ نے جب دعا مانگی اللہ کی بارگاہ میں، تو زکریہ نے کہا ربی حبلی، اے پروردگار میرے لیے ہبہ کر دے، مل دن کا اپنے پاس سے، ذریتن طیبہ ایک طیب اور پاک ذریت. تو اللہ نے جواب میں فرمایا
कि हमने यह हया अता किया। रब्बी हबली मिल्लतुन का ज़ुर्रियतन तैयबा, ए परवरदिगार अपने पास से मुझे हिबा कर दे एक पाक ज़ुर्रियत। तो अल्लाह ने हजरत ज़करिया की दुआ कबूल फरमाई और अपने पास से यहया अता फरमाया। अब आइए सूरह साफ़ात की तरफ, आयत का हवाला है 100, सूरह का नाम है सूरह साफ़ात, दुआ है हजरत इब्राहिम की, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, परवरदिगार मुझे बेटा हिबा कर दे, सालिह बेटा नहीं सालिहीन में से अता कर दे। मिनस सालिहीन, सालिहीन में से अता कर दे। तो आवाज कुदरत आई, फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, हमने इब्राहिम को भी एक हलीम बेटा दे दिया। और फिर सूरा शुहरा की तरफ जरा तवज्जो कीजिए, इब्राहिम की दुआ है वजअल्ली वजअल्नी मिन वरसति जन्नति नईम, ए परवरदिगार मुझे जन्नत नईम के वारिसीन में से करार दे। इब्राहिम जानता है कि इब्राहिम होना और है, जन्नत नईम के वारिस होना और है। मौला आपकी मालिफत को सलामत रखे। इब्राहिम जानते हैं इब्राहिम और है, जन्नत नईम के वारिसीन और है, तमन्ना करते हैं वजअल्ली मुझे करार दे, मिन वरसति जन्नत नईम जन्नत नईम के वारिसीन में से करार दे। इससे पहले इब्राहिम ने कहा परवरदिगार वजअल्ली मेरे लिए करार दे लिसान सिदकिन फिल आखिरीन, आखिरीन में एक लिसान सिद्क करार दे। अल्लाह ने इब्राहिम को जवाब दिया सूरह मरियम की आयत नंबर 50 में। अब दुनिया एतराज करती है कि अगर इमाम अल मुत्तकीन का रुतबा इतना बड़ा है तो कुरान में अली का नाम दिखाइए। मैं बताने लगा हूं, तस्दीक आप करेंगे। लिसान सिद्क मांगा किसने? इब्राहिम ने। अल्लाह से तमन्ना कर रहा है परवरदिगार मुझे एक लिसान सिद्क चाहिए। अल्लाह ने सूरह मरियम में जवाब दिया वजअलना लहुम लिसान सिद्कन अलिया, हमने इब्राहिम को लिसान सिद्क दिया है तो अली बना कर दिया। अली बना कर दिया है, बुलंद लिसान सिद्क हमने अता कर दिया। कौन है कायनात में अली वो आल अली के सिवा जो लिसान सिद्क होने का दावा करे? ये दुआ किसकी? इब्राहिम की। तीसरी दुआ में पढ़ने लगा हूं, सूरे का नाम है सूरह फुरकान, आयत नंबर है 74। घर जाकर भी आयत की तिलावत कीजिएगा, लुत्फ उठाइएगा। खुदा बंदे आलम एक दुआ का तस्करा कर रहा है। दुआ मांगने वाला कौन आप जरूर पहचान लेंगे, वल्लजीना यकूलूना रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना वज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वज़अलना लिल्मुत्तकीना इमामा। ए परवरदिगार कुछ लोग ऐसे हैं दुआ मांगने वाले जिन्होंने दुआ मांगी
اے پروردگار ہمیں ہبا کر دے ہماری ازواج میں سے، ہماری ذریات میں سے جو آنکھوں کی ٹھنڈک کہلائے، یعنی دوسرے لفظوں میں یہ دعا کرنے والا اللہ سے صرف بیٹا نہیں مانگ رہا، زوجہ بھی ہبا کر دے، بیٹا بھی ہبا کر دے۔ مولا سلامت رکھے، پوری طاقت کے ساتھ سب مل کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اے پروردگار زوجہ بھی ہبا کر دے، بیٹا بھی ہبا کر دے جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک کہلائے۔ کہنے والا آخر میں کہتا ہے وجعلنا للمتقین اماما، مجھے متقین کا امام بنا۔ تاریخ انسانیت ٹٹولو، دیکھو کائنات میں وہ کون ہے جو متقین کا امام کہلاتا ہے۔ کون ہے دعا مانگنے والا؟ زوجہ بھی ہبا کر دے۔ ہبا کا مطلب سمجھتے ہیں نا، جو چیز جہاں سے ہبا ہوتی ہے شے وہیں سے آتی ہے۔ ہبا اللہ کی طرف سے ہے تو شے وہیں سے آئے گی۔ زوجہ بھی ہبا کر دے، پتا چلا کہ ہر بیوی زمینی نہیں ہوتی، ہر بیوی زمینی نہیں ہوتی۔ تین مصداق میں بیان کر رہا ہوں۔ دعا مانگنے والا علی، ہبا ہونے والی زوجہ ام البنین، ہبا ہونے والا بیٹا عباس۔ توجہ ہمارے، دعا مانگنے والے علی، ہبا ہونے والی زوجہ ام البنین، ہبا ہونے والا بیٹا عباس۔ کسے کہتے ہیں عباس؟ جنبش ابروی حسین، جنبش ابروی حسین، جن پر وحی الہی ناز کرے اسے عباس کہتے ہیں۔ مولا سلامت ناز کرے اسے عباس کہتے ہیں، بے دست دستگیر کو عباس کہتے ہیں۔ جملہ ضائع کر دیا، میں اس کو اور واضح کر دوں گا۔ بے دست دستگیر کو عباس کہتے ہیں جو بنا بازوؤں کے لا وارثوں کے بازو تھام لے اسے عباس کہتے ہیں۔ میرے عزیزوں، صاحبان بزم معرفت، اتنا یاد رکھنا کہ جو شہید ہوتا ہے وہ غازی نہیں کہلاتا، جو غازی ہوتا ہے وہ شہید نہیں ہوتا، لیکن شہید ہو کر جو غازی کہلائے اسے عباس کہتے ہیں۔ کون عباس؟ کون عباس؟ توجہ کیجئے گا، اللہ کی جتنی بھی تخلیقات ہیں، جتنی بھی تخلیقات ہیں، کچھ تخلیقات ہوا سے خمسہ سے درک ہوتی ہیں، کچھ چیزیں مخلوقات چکھ کر پتہ چل جاتی ہیں، کچھ تخلیقات کا سن کر اندازہ ہوتا ہے، کچھ تخلیقات کا چھو کر اندازہ ہوتا ہے، کچھ تخلیقات کا دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے، مگر اللہ کی کچھ تخلیقات ہیں جو ہوا سے خمسہ میں نہیں آتی۔ بنائی کچھ، نام کچھ رکھا، جیسے اللہ نے صبر کو بنایا نام محمد رکھا، نماز بنائی نام علی رکھا۔ توجہ، آپ بڑے بڑے پریشان ہو کر سن رہے ہیں،
सरकार वफा की बजम में अगर जिसने नहीं बोला तो वो कभी नहीं बोल पाएगा। दोनों हाथ उठा मौला सलामत रखे आप सर, मौला आबाद और शाद रखे। अल्लाह ने बनाए कुछ नाम कुछ रखे, सबर को बनाया नाम मोहम्मद रखा, नमाज बनाई नाम अली रखा, हुसन को बनाया नाम हसन रखा, एहसान को बनाया नाम हुसैन रखा, हया को बनाया नाम जहरा रखा, वफा को बनाया नाम अब्बास की कसम एक एक लफ्ज के ऊपर कुरान की एक एक आयत पेश कर सकता हूं। सुनना चाहेंगे? सबर अल्लाह ने सबर को बनाया नाम मोहम्मद रखा, अल्लाह ने नमाज को बनाया नाम अली रखा। मौलाना साहब क्या दलील है? कुरान में अल्लाह कह रहा है वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, सबर और नमाज से मदद मांग। छठे इमाम ने बयान फरमाया सबर से मुराद मोहम्मद, नमाज से मुराद अली। अगर जमीन जहन सरखेज हो चुकी है
تو موتت کے کچھ بیج اور بو دوں؟ خانہ کعبہ کی چھت پر برملا عباس نے واحد جری ہے جو خانہ کعبہ کی چھت پہ چڑھ کے خطبہ دیا. خانہ کعبہ کی چھت پر برملا عباس نے لہجہ حیدر میں خطبہ دے دیا. عباس نے خانہ کعبہ کی چھت پر برملا عباس نے لہجہ حیدر میں خطبہ دے دیا. عباس نے گھر کے خالق کے بنا کر گھر کو خالق کے بنا کر منبر مدح حسین گھر کو خالق کے بنا کر منبر مدح حسین پوری توجہ گھر کو خالق کے بنا کر منبر مدح حسین کھینچ کر مکے میں لایا کربلا عباس. سب مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے بلند آواز سے گھر کو خالق کے بنا کر منبر مدح حسین کھینچ کر مکے میں لایا کربلا عباس نے. کون مومن کون کافر سب پہ واضح کر دیا بے نسب سب کو دکھا کر آئینہ عباس نے. بے نسب سب کو دکھا کر آئینہ عباس نے. پوری توجہ چاہوں گا اسی شعر کے لیے آپ سب کو زحمت دیا ہے. تم تعجب مت کرو سن کر علم کے معجزے. غازی گواہ ہے غازی گواہ ہے علم پاک گواہ ہے. تم تعجب مت کرو سن کر علم کے معجزے زندگی دے کر خریدی ہے رضا عباس. Allah'a emanet olun.
دے دیا عباس. اللہ اکبر. سنتے چلیے تاریخ. حمزہ کے پاس عالم آیا. حمزہ کا عالم, نسبت دیکھیے گا ذرا. حمزہ کے پاس عالم آیا تو نسبت تھی حمزہ کا عالم. جعفر طیار کے پاس عالم آیا تو نام تھا جعفر طیار کا عالم. علی کے پاس آیا تو علی کا عالم. 61 ہجری میں عباس کے ہاتھ میں آیا. اس کے بعد 9 معصومین گزرے. یہ نہ حسن کا عالم کہلایا, نہ حسین کا کہلایا, نہ سجاد کا کہلایا, نہ باقر کا کہلایا, نہ صادق کا کہلایا, نہ موسیٰ کاظم کا کہلایا, نہ علی الرضا کا کہلایا, نہ محمد تقی کا کہلایا, نہ علی النقی کا کہلایا. بس یاد رکھنا, بارواں آئے گا, اللہ بھی انتظار کر رہا ہے, تو بھی انتظار کرنا. حکومت مہدی کی ہوگی. حکومت مہدی کی ہوگی, علم عباس کا ہوگا. کون عباس؟ حسین کی ڈھال عباس. حسین کی ڈھال عباس. میں مسائل میں نہیں جا رہا, فضائل پڑھ رہا ہوں. سب رکھیے گا اور سنیے گا فضائل, لیکن سب چاہیے. حسین مدینے سے نکلے, عباس آگے حسین پیچھے, ڈھال ہمیشہ آگے ہوتی ہے. مکہ پہنچے, حسین عباس آگے حسین پیچھے. مکے سے سفر شروع کیا, عباس آگے حسین پیچھے. کئی مقامات آئے, عباس آگے حسین پیچھے. کربلا میں وارد ہوئے, عباس آگے حسین پیچھے. خیمے لگا دیے, عباس آگے حسین پیچھے. کنواں کھودنا تھا, عباس آگے حسین پیچھے. پانی لانا تھا, عباس آگے حسین پیچھے. پردے کی حفاظت کرنی تھی, عباس آگے حسین پیچھے. زینب کا خیال رکھنا تھا, عباس آگے حسین پیچھے. 1400 سال گزر گئے, آج بھی آزا خانوں سے جب برآمد ہوتا ہے تازیہ تو عالم آگے ہوتا ہے, تھوڑا پیچھے. دونوں ہاتھ بلند کر کے سب مل جائے, مولا شاد و آباد رکھے, مولا آپ کے عقیدوں کو سلامت رکھے, سرکار وفا آپ سے راضی ہو جائے, ام البنین کی ذات آپ سے راضی ہو جائے. آپ نے حق سماعت ادا کیا ہے, خدا کی قسم حق سماعت ادا کیا ہے. پہلی محرم سے آج تک جو یاسین کا ذکر کر رہے تھے, جو ام البنین کے نام پر پڑھ رہے تھے, بی بی پاک آج آپ سب سے راضی ہو. بلند صلوات پڑھے محمد و آل محمد. عظمت ایسی ہے, مقام ایسا ہے. اسی لیے امیر المومنین نے عقیل سے کہا, عقیل دیکھو کوئی ایسا خاندان, مجھے بہادر بی بی نہیں چاہیے, بہادر خاندان چاہیے. بیوی کا بہادر ہونا عیب ہے. جو خود کو بہادر کہلاتی ہے وہ ولایت کے مقابلے میں نکل سکتی ہے. بہادر ہونا صفت نہیں, نقص ہے, عیب ہے. عقیل مجھے بہادر بیوی نہیں چاہیے, بہادر خاندان چاہیے. اس کے رگوں میں بہادری کا خون ہو تو کافی ہے. دل بڑا کرنے والی خود کو کسی بھی مرحلے میں چھوٹا کر سکتی ہے. میں آگے نہیں بڑھ سکتا,
جو پہنچے مولا ان کو سلامت رکھے. آپ کے فکروں پر لاکھوں درود اور سلام ہو. خوشنودی محمد آل محمد تواز عمران سلام. اللہم صلی اللہ محمد آل محمد. سید العباس کی روایت پڑھ رہا ہوں. عقیل کہنے لگے بے ام البنین الکلابیہ, بنی کلاب کی ام البنین ہے. ارے عقیل ابھی تو شادی نہیں ہوئی, ابھی تو بات بھی پکی نہیں ہوئی, یہ ام البنین کہاں سے بنی؟ توجہ ہے, نام فاطمہ, ام البنین کنیت. ام البنین کہتے ہیں بیٹوں کی ماں کو. بیٹے ہے ہی نہیں تو ام البنین کیسی؟ سنیں گے تاریخ اگر آپ کی سماعت اجازت دے رہی ہو. کلابیہ نے خواب میں دیکھا کہ آسمان سے ایک چاند اترا, تین ستارے اترے, اس کی گود میں بیٹھے. فجر ہوئی, نماز کے بعد اپنی دادی کے پاس آئے, کہا دادی اماں ایک خواب دیکھا ہے, تعبیر بتلا دیجئے. کہا بیٹا کیسا خواب دیکھا؟ کہا دادی آسمان سے ایک چاند اترا, میرے دائیں ہاتھ پر رکا, تین ستارے اترے میرے بائیں ہاتھ پر رکے, دونوں کو لا کر میں نے اپنے سینے سے لگایا. دادی کھڑی ہو گئی, کہا ایک بیٹا جو قمر کہلائے گا, ایک بیٹا قمر کہلائے گا, تین اور بیٹے ستارے کہلائیں گے, انت ام البنین. عقیل رشتہ لے کر گئے, حسام نام ہے فاطمہ کلابیہ کے باپ کا, مہمان ٹھہرایا تین دن, دستور عرب ہے تین دن مہمان ٹھہرایا, سوال نہیں کیا. اتنی بڑی شخصیت حسام کے گھر میں آنا سعادت سے کم نہیں. تین دن مہمان ٹھہرانے کے بعد پورے محلے کو جمع کیا, کہا یا عقیل ابن ابی طالب آپ نے کس لیے مجھے یہ عزت بخشی, آپ کے آنے کا سبب کیا ہے؟ عقیل کہنے لگے کہ میں خواستگاری کے لیے آیا ہوں. کس کے لیے؟ کہا علی ابن ابی طالب کے لیے. باپ خاموش, بیٹی کے پاس آیا, دنیا کا دستور ہے میں تو راضی ہوں, بیٹی سے ذرا پوچھ لوں, توجہ چاہوں گا, بیٹی سے ذرا پوچھ لوں. بیٹی کے پاس پہنچا, کہا بیٹا علی ابن ابی طالب کا رشتہ آیا ہے, تمہیں منظور ہے یا انکار؟ انکار کا لفظ سننا تھا فاطمہ کلابیہ کھڑی ہوئی, کہا بابا میں انکار کر کے جہنمی نہیں بننا چاہتی. ڈولی اٹھی علی کی دہلیز پر, ام البنین کی ڈولی آئی. میں پورا ازدواج نہیں پڑھ سکتا, مجلس ہے. ڈولی آئی دہلیز فاطمہ پر, ڈولی رکھی. ام البنین نے کہا مجھے اتارو, ڈولی سے باہر آئے, سب سے پہلے دہلیز علی کا بوسہ لیا. ذکر العباس پڑھیے گا ضرور, ذکر العباس. دہلیز فاطمہ کا بوسہ لیا, اندر آئے, حسن اور حسین کو ملا کے رکھا, اس طرح طواف کیا جیسے شمع کے گرد پروانہ گھومتا ہے. اے میرے سرداروں, مجھے ماں کہتے وقت پکارنا, میں آپ لوگوں کی کنیز ہوں. بس اتنا فرق ہے, کنیز ہو کر ماں کہنا ہے اسے فضا کہتے ہیں, ماں ہو کر کنیز کہنا ہے.
سے ام البنین کہتے ہیں اللہ اکبر. عظمت دیکھیے گا ذرا, مقام دیکھیے گا ذرا. حسنین کی موجودگی میں علی جس کی طلب کرے اسے عباس کہتے ہیں. حسنین کے ہوتے ہوئے الحسن والحسین, یہی جملہ عظمت عباس کے لیے بہت ہے. حسن اور حسین سیدہ شباب اہل الجنہ, جنت کے جوانوں کے سرداروں کے ہوتے ہوئے رسول جن کو اپنے بیٹے کہے, ان کے ہوتے ہوئے جس بیٹے کی ضرورت پڑی اسے عباس کہتے ہیں. بات ختم, بات ختم. میں نے آپ کی زحمتیں تمام کر دی. عظمت دیکھیے گا, مدینے سے نکل رہے تھے نا, 28 رجب کی تاریخ تھی. عباس, حسین, علی اکبر اور قاسم بنی ہاشم کے محلے کے باہر گفتگو کر رہے تھے. اماریاں تیار ہو گئی, محملیں تیار ہو گئی, سیدانیوں کو ایک ایک کر کے گھروں سے نکال رہے تھے, ناکوں پر بٹھا رہے تھے, قافلے کو آگے روانہ کر رہے تھے. خروج مدینہ, ایک مرتبہ حسین کی نظر پڑی, بنی ہاشم کی عورتیں حلقے میں ڈال کر زینب کو گھر سے باہر لے آئی. علی کی بیٹی جیسے باہر آئی نا, حسین نے پکار کے کہا عباس زینب آ گئی ہے, علی اکبر وہ بھی آ رہی ہے, قاسم بیٹا آگے بڑھو وہ بھی آ رہی ہے. ادھر سے عباس دوڑے, ادھر سے علی اکبر دوڑے, یہاں سے قاسم گئے. کسی نے شانہ تھاما, کسی نے آبا کا دھانا پکڑا, محمل کے قریب لائے, اماری بٹھائی گئی. سید زادی بسم اللہ تشریف رکھیے. ایک مرتبہ زینب نے محمل کو دیکھا, کہا عباس محمل کا قد اونچا ہے, میں نہیں بیٹھ سکتی. بس یہ سننا تھا, بے کر وفا عباس ہماری کے آگے جھک گئے. شہزادی عباس کا شانہ حاضر ہے, یہاں قدم رکھ کر سوار ہو جا. زینب نے عباس کے کاندھے پہ قدم رکھے, سوار ہو گئے. معلوم ہے یہ سواری زینب کو کب یاد آئی, 11 محرم شمر تازیانہ لے کے زینب کے آگے کھڑا تھا. علی کی بیٹی سوار ہو جا, زینب نے القمہ کو دیکھا, کہا عباس وہ شانہ کہاں ہے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. مولا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین. اللہ اکبر, اللہ اکبر. کیا خیال ہے, 7 محرم سے لے کر 10 محرم تک پانی بند ہو گیا تو کیا آل محمد ہاتھ میں ہاتھ دھرے بیٹھے رہے؟ نہیں, خدا کی قسم, خیمہ لگاتے تھے, کنواں کھودتے تھے, پانی میٹھا نہیں نکلتا تھا. دوسرا کنواں کھودا, تیسرا کھودا. عباس نے 7 محرم سے 10 محرم تک 29 کنویں کربلا میں کھودے, لیکن امتحان پروردگار تھا, پانی میٹھا نہیں نکلا. روایتیں بھری پڑی ہے. ایک مرتبہ حسین کی خدمت میں آئے, کہا آقا اجازت دے دے. اگر عباس کو اجازت ملے گی, خدا کی قسم, فجر ہونے سے پہلے دارالعمارہ کی چھت پر علم عباس گاڑ دوں گا. نہیں عباس, میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا, تم میری فوج کا سالار ہے. دوسری بار سوال کیا, مولا اجازت دیجئے. کہا عباس تو میری فوج کا سالار ہے. تیسری مرتبہ سوال کیا, مولا اجازت دیجئے. کہا عباس تو میری فوج کا سالار ہے. عباس نے فنظر الى یمین و شمال, عباس نے ایک مرتبہ دائیں دیکھا, پھر بائیں دیکھا, پکار کے کہا آقا وہ فوج کہاں ہے جس کا میں سالار, وہ فوج کہاں رہی جس کا میں سالار. پلٹ کے آئے خیمے میں, سر جھکا کر بیٹھے تھے. سکینہ آئی, کہا چچا جان ایک گھونٹ پانی اگر مل جائے تو میرا اثر بچ جائے.
बेटा तेरे बाबा मुझे जाने नहीं दे रहे। कहा चचा जान मैं सिफारिश कर लेती हूँ, आप मेरे साथ चलिए। सकीना आगे, अब्बास पीछे, ऐसा लग रहा था कि आका के पीछे गुलाम चल रहा है। हुसैन के महजर में पहुंचे, कहा अब्बास क्यों आए? मौला मैं नहीं आया, आपकी बेटी लेकर आई है। बाबा जान मेरे चाचा को इजाजत दे दीजिए, मेरे चाचा को इजाजत दे दीजिए। आखिर में हुसैन ने इजाजत दे दी। मालूम है कैसे इजाजत दी? हथियार छीन लिए, असलहा अलग कर दिया, हाथ में मश्क थमा दिया, अलम थमा दिया, एक नेजा थमा दिया। अब्बास जा पानी लेकर आ। अली का शेर दरिया की तरह बढ़ता गया, चिल्लों में पानी उठाया, हुसैन की प्यास याद आई, पानी उठाकर दरिया के मुंह पे मार दिया। अब्बास सारा का पिसर प्यासा, तो पानी पी। अजरकम अल्लाह, अल्लाह अकबर। पानी नहीं पिया, मश्क भर दी गई, तस्मे को बांधा गया। अब्बास के हाथ गीले हुए थे ना, सुनेंगे वफा क्या है, सुनेंगे वफा क्या है। दोनों गीले हाथों को खुदा की बारगाह में बलंद किया, ए परवरदिगार हुसैन के लब तशना है, अब्बास के हाथ भीग गए हैं। जब मेरी मुलाकात मेरे आका से हो जाए, मेरे बदन पर ये हाथ नहीं होने चाहिए। अब्बास की दुआ कबूल हुई, हुसैन से मुलाकात हुई, अब्बास के बदन पर हाथ लगे। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। ज्यादा वक्त नहीं ले रहा, बस एक जुमले की और जहमत दे रहा हूँ, फिर आलम अब्बास बरामद होगा। आखिरी जुमले की जहमत दे रहा हूँ मेरे अजीजों। हुसैन पहुंचे अब्बास के सिराने, वफा किसे कहते हैं, ये जुमला समझ में आ जाए ना, घर तक रोते जाएंगे कि वफा क्या होता है। जरा सुनिएगा, हुसैन पहुंचे सिराने, अब्बास के सर को उठाकर अपने सामने पे रखा। अब्बास ने सर उठा के जमीन पे रखा, हुसैन ने फिर सर उठा के जानों पे रखा, अब्बास ने वापस जमीन पे रखा, तीसरी मर्तबा फिर सर उठा के जानों पे रखा। एक जुमला कहा, अब्बास मुझसे कोई खता हो गई क्या, मुझसे कोई गलती हो गई क्या, मेरे आने में देर कर दी क्या। ये जुमला सुनना था अम्मुल बनीन के बेटे ने करबला की खाक पर एरिया रगड़ना शुरू कर दिया। मौला एक गुलाम की क्या बचाओ, चापने वाला से नाराज। कहा बस फिर सर मेरे जानों पे क्यों नहीं रखा। कहा मौला मुझे अपने सर का ख्याल नहीं है, अभी उम्र बनीन का बेटा शहीद हो रहा है ना, तो मेरा सर आपके जानों पर, थोड़ी देर के बाद ये सारा का पिसर शिवर के खंजर से गोदाले खतरगा जबा हो जाएगा, आपका सर किसके जानों पर। अजर को माल अल्लाह, अभी आलम की जियारत होगी मेरे अजीजों। एक आजादार बनकर आलम की जियारत मत करना, सकीना का तसव्वुर करना। जब सकीना ने आलम देखा, सकीना की क्या कैफियत थी, ज़ैनब ने आलम देखा, ज़ैनब की क्या कैफियत थी। आलम कभी दाएं झुकता था, कभी बाएं झुकता था। अली की बेटी जमीन में गिर गई, आया